दरिंदा सिफ्त डीएसपी उस्मान हैदर गुजर ने बिलाखिर अपनी बीवी और बेटी के कत्ल के जुर्म का एतराफ कर लिया। इस दरिंदे ने 2 माह कबल किस तरह बेदर्दी के साथ गाड़ी में जाते हुए अपनी बीवी और बेटी को कत्ल किया और उसके बाद अपने ही पेटी भाइयों को 2 माह तक चकमा देता रहा। पहले अपनी ससुराल वालों को तशद्दुद का निशाना भी बनवाया, फिर आला पुलिस हुकाम की सिफारिशें भी करवाता रहा। ये केस मंजरे आम पर लाने वाले एक बहुत अच्छे और मेरे भाई सीनियर सहाफ़ी हमाद असलम हैं और इसने मुझे भी मजबूर किया कि मैं उससे कहूं कि ये वीडियो को डिलीट करो, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और बिलाखिर उन दोनों खवातीन को इंसाफ मिल गया। ये कत्ल की वारदात असल में बेनकाब कैसे हुई, इसमें बॉबी नामी मुल्जिम कौन है और ये एसपी की जो है वो ट्रेनिंग करते हुए किस तरह से पकड़ा गया और सारा कत्ल मंजर आम पर आ गया, वो तमाम अहवाल बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, उस्मान हैदर गुंजर जो एक लाहौर का दबंग डीएसपी समझा जाता था और रहा भी सीआईए कोतवाली में तैनात रहा, बहुत अच्छी जगह पर तैनात रहा और बहुत से जराइम पेशा अफराद को पकड़ने का जो है वो इसके सर पे सेहरा भी गया। बहुत से लोग मुबैना मुकाबले में भी मारे और 2 माह कबल इसके ससुरालियों की जानिब से जो इसकी साली थी वो मंजर आम पर आती है और बताती है कि उसकी बहन और उसकी बहन की बेटी जो है वो लापता है और इसने जो है वो उसे गायब कर रखा है। इस बात पर जो मंजर आम पर लाने वाले सहाफ़ी हैं उनका नाम है हमाद असलम, जो मेरे भाई भी हैं और हम एक ही अदारे में काम करते हैं, छोटे भाइयों की तरह। वो मेरे साथ डिस्कस करते हैं तो मैं भी यकीन नहीं करता, क्योंकि वो खदशे का इजहार करती है खातून कि हो सकता है कि इसने वो कत्ल कर दिया हो और ये अब हमें जो है वो तशद्दुद करवाता है, टॉर्चर करवाता है और अब हमें पुलिस इंसाफ नहीं दे रही। बल्कि मैं अपने शौहर के साथ जब थाने जाती हूँ तो मुझे बाकायदा तौर पर वहाँ पर जलील व ख्वार किया जाता है, तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है और फिर गलीज गालियां दी जाती हैं। इस हवाले से जो हमाद असलम ने ना सिर्फ एक प्रोग्राम किया बल्कि अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर भी इन मजलूमों की आवाज़ को बुलंद किया। हमने भी अपने अंदाज में एक व्लॉग रिकॉर्ड करवाया जिसमें बताया कि डीएसपी उस्मान हैदर की अहलिया और उसकी बेटी जो है वो लापता है और पुलिस उन्हें तलाश नहीं कर पा रही। मुद्दई मुकदमा ये खुद बन गया थाना बरकी में। अच्छा, इसके मुद्दई मुकदमा बनने की मैं आपको बात बताता हूँ, ये किस तरह से मुद्दई मुकदमा बना। क्योंकि बरकी के इलाका में इसने रिहाइश इख्तियार कर रखी थी और बरकी थाने में ही अंदराजे मुकदमा के लिए जब इसकी साली की तरफ से दरखास्त दी गई तो उनको वहां पर टॉर्चर किया गया। एसएचओ को इसने सिफारिश की, उसने उन्हें मारा, जलीलो ख्वार किया। फिर इसकी जानिब से एक दरख्वास्त दी गई, फिर इसके पेटी भाई इसके एक साथी डीएसपी ने इसकी बाकायदा तौर पर मदद की और मदद करने के बाद इसको मुद्दई मुकदमा बना दिया और इसकी मुद्दयत में इसकी बेटी और बीवी के अगवा का मुकदमा दर्ज कर लिया। अब वो बाजियाब नहीं हो पा रहे थे और ये जब थाने जाते थे अपनी सुनवाई के लिए, वहां पर इनकी सुनवाई नहीं होती थी और आला पुलिस हुकाम ने जब हमाद असलम ने इस हवाले से आवाज बुलंद की तो आला पुलिस हुकाम की जानिब से बाकायदा तौर पर एक सिफारिशियों का तांता बन गया जिसमें डीआईजी, एडिशनल आईजी लेवल के पुलिस अफसरान थे और वो कहते थे कि ये बड़ा हमारा काबिल पुलिस ऑफिसर है, आप बराए मेहरबानी इसका फैमिली मैटर है। इतनी बार हमें इस हवाले से फैमिली मैटर कहा गया कि हमें शर्म आने लग गई, जैसे हम किसी की इज्जतों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। लेकिन हमें क्या मालूम था कि ये दरिंदा सिफ्त मुल्जिम है। मेरे साथ जब इस उस्मान हैदर ने राब्ता किया और कहा कि ये हमाद ने किया है, आपने भी किया है, तो मैंने कहा आप हमें बताएं असल हकायक। अगर उसके घर वाले मुलव्विस हैं, क्योंकि इसका मौक़िफ़ आता था कि मैंने जो है वो अपनी बीवी को ना कोई नुकसान पहुंचाया ना कुछ किया है, बल्कि वो नाराज होकर जो है वो खुद गायब हो गई है, छुपी हुई है और वो मुझे तंग कर रहे हैं। तो मैंने कहा अगर आपको पता है तो आप उनको नामजद करवाएं। हमाद असलम से भी इस हवाले से कॉन्फ्रेंस में गुफ्तगू करवाई गई और उसने भी ये कहा कि हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, आपका जो मौक़िफ़ है वो भी चला देते हैं। तो बस एक ही चीज़ पर वो बाजिद था
کہ برائے مہربانی اس ویڈیو کو جو ہے وہ ڈیلیٹ کر دیا جائے، لیکن وہ ویڈیو جو ہے وہ ڈیلیٹ نہیں ہوئی، باقاعدہ طور پر وہ حکام تک پہنچی، اور اعلیٰ حکام بھی اس بات کی جو ہے وہ تصدیق نہیں کر رہے تھے۔ ہر کوئی کہتا تھا کہ وہ کیسے کیوں مار سکتا ہے اپنی جو ہے وہ بیوی کو، اپنی بیٹی کو، کس طرح سے یہ ممکن ہے؟ لیکن اس کے باوجود اس سب کے باوجود یہ جو ہے وہ درندہ ایس پی کی ترقی کے لیے ایک کورس پر بھی روانہ ہو گیا ملتان میں، اور اس کے اعلیٰ پولیس حکام نے اس کو بھجوا بھی دیا، کیونکہ کوئی بھی نہیں مان رہا تھا۔ پھر بالآخر کیسے ان کے دماغوں میں یہ بات آئی؟ اس کیس کی تفتیش تو چلتی رہی، لیکن تمام وہ لوگ تفتیش کر رہے تھے جو عثمان حیدر گجر کے زیر اثر تھے۔ اب وہ تفتیش اس طرح سے نہیں کر رہے تھے، وہ بھی یہی کہتے تھے فیملی میٹر ہے، فیملی میٹر ہے، اس طرح سے اسے ٹریٹ کیا جا رہا تھا کہ پوچھنے والا شرمندہ ہو جاتا تھا، جیسے پتہ نہیں ہم نے عثمان حیدر گجر کی فیملی کے ساتھ کوئی زیادتی کر دی ہے یا ان کو کوئی منظر عام پر لا کر گناہ کر دیا گیا ہے۔ لیکن دیکھیں کتنی دیر جرم چھپ سکتا ہے، اور اس سے بھی پتا تھا اس نے بہت سے لوگوں کو مبینہ مقابلوں میں پار کیا، بہت سے جو داد سمیٹی، اور اعلیٰ پولیس حکام کی گڈ بک میں یہ پولیس آفیسر سمجھا جاتا تھا، اور آخری پوسٹنگ جو اس کی تھی وہ کانا انویسٹیگیشن سرکل میں تھی، وہاں پر یہ تعینات تھا، اور کانا کے علاقہ روہی میں ہی اس نے اپنی بیٹی کو قتل کرنے کے بعد روہی نالے میں پھینکا، اور اس کی بیوی کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے اسے شیخو پورہ میں اس نے قتل کر کے وہاں پر پھینکا، اور اس نے گاڑی میں یہ قتلوں کی خوفناک واردات کی تھی۔ لاشیں ٹھکانے لگانے کے حوالے سے بوبی نامی ایک جو ملزم ہے، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں، اس نے اس کی مدد کی، اور پھر اس نے اپنی بیٹی کی لاش، جس کی ابھی عمر 17 یا 18 سال کے قریب تھی، بچی نے بہت کچھ دیکھنا تھا، اس کی لاش کو روہی نالے میں پھینکا، پھر وہاں پر شیخو پورہ میں اپنی بیوی کی لاش کو پھینکا، اور جو روہی نالہ ہے وہ کانا کی حدود میں آتا ہے۔ یہ اب خود ہی وہیں پر ڈی ایس پی انویسٹیگیشن تعینات تھا، اور پھر جیسے پولیس روایتی طور پر کرتی ہے کہ کچھ دیر بعد جو ہے وہ شناخت نہ ہونے پر پوسٹ مارٹم تو ہو جاتا ہے، پھر اس لاش کو جو ہے وہ سپرد خواب کر دیا جاتا ہے امانتاً۔ اب لوگ جو ہیں وہ مختلف قسم کی باتیں کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کچھ ولاگز بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لاشوں کو برآمد کر لیا گیا، کچھ لوگ تحریریں بھی لکھ رہے ہیں لاشیں برآمد نہیں ہوئی، بلکہ لاشیں جو ہیں وہ لاوارث قرار دے کر پولیس کی جانب سے شیخو پورہ میں بھی امانتاً تدفین کر دی گئی ہے، لاہور میں بھی تدفین کر دی گئی ہے، اور یہ قتل کا پھر اس طرح سے انکشاف ہوا، اور اس نے جو ہے وہ پروٹیکٹیو بیل کروائی اس واقعے کے بعد، جہاں پر یہ ایس پی کا کورس کر رہا تھا۔ جب اسے بلوایا گیا اس سے پہلے بوبی تمام انکشافات کر چکا تھا، جو اس کا ساتھی بتایا جا رہا ہے، جس کا نام منظر عام پر آ رہا ہے، اور پھر اس سے جب تفتیش کی گئی تو اس نے بھی اپنے جرم کا اعتراف کر لیا۔ تو اس طرح سے یہ جو ہے وہ بے نقاب ہوا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ بہت سے پولیس افسران مبینہ مقابلے کرتے ہیں، بہت کچھ کرتے ہیں، کیا یہ اسی کے ثمرات نہیں کہ اپنی اکلوتی بیٹی کو وہ قتل کر دیتا ہے، اپنی بیوی کو بھی قتل کر دیتا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا تھا کہ اس نے ایک دوسری شادی بھی کر رکھی ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ جو ہے وہ منظر عام پر آیا، اور پھر اس نے طیش میں آ کر یہ قتلوں کی واردات کی۔ ابھی اس سے تفتیش ہو رہی ہے، اس میں ڈاکٹر ایاز جو ہے ایس پی ماڈل ٹاؤن، ان کا کردار بتایا جا رہا ہے، اور عقیلہ جو ہے وہ ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ ہے، وہ ان کے جو ہے ان کی سربراہی میں جے آئی ٹی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی گئی تھی جو اس کیس پر تفتیش کر رہے ہیں۔ تو اب ڈاکٹر عثمان حیدر نے بھی اپنے جرم کا اعتراف کر لیا ہے، ان کی لاشیں تو امانتاً سپرد خاک ہو چکی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ مدعی مقدمہ اب اس کی بہن کو بنایا جاتا ہے، اسے کس طرح سے قرار واقعہ سزا دلوائی جاتی ہے، یا اس سے جو متاثر لوگ جو اس کے جرم پر پردہ ڈال رہے تھے یہ انہی کی حراست میں ہے، کیا پروٹوکول تو نہیں دیا جا رہا۔ جو بھی اس کیس میں مزید حقائق ہمارے سامنے آئیں گے اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے، لیکن حماد اسلم نے اس کیس کو منظر عام پر لا کر ایک بہت بڑا کردار ادا کیا، اور یہ درندہ صفت ملزم جو ہے وہ بے نقاب ہو گیا، اور اس سے معلوم تھا کہ ایسے ہی ملزمان پکڑے جاتے ہیں اور قتل کی واردات نہیں چھپتی۔ پھر بھی دھڑلے کے ساتھ اس نے ایس پی کے کورس کے لیے گیا اور ترقی کے خواب دیکھ رہا تھا، لیکن ہاتھوں میں اس نے خون سے ہاتھ رنگے ہوئے تھے، اور اب جو ہے یہ گرفتار ہو چکا ہے۔ اس کیس میں جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔